بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ماشاءاللہ جی آج بارات سیف الرحمن نے جی سروانے لیے تے آئیے نٹو پہ جی. او ماشاءاللہ سارے آئے نا سار ماما کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ آگے اوپر آتے تھے ہاں اور تیری خیر. کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو ماشاءاللہ خیر جی. جی او ماشاءاللہ جی میاں داد صاحب کیا حال ہے یار؟ آگے ہیں اور تیری خیر ہو جی. او مسیریا کیا حال ہے جی؟ جی او ماشاءاللہ سارا سروانا آ گیا جی ماشاءاللہ تیری خیر. او جی او جیو میرا بابو رکھو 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 مہمان نے چنگی خدمت کرنا جی ماشاء اللہ ہے تیری ہے. ہے ڈبل ڈبل خدمت جی نے زاکو دیا زبردست خدمت پہ ہونی نا زاکو لالا جی سروانے تو منصف رات کی حال ہے ماشاءاللہ. جو رستم کیا حال ہے؟ آج خدمت کار گرائی نہیں ہاں سروانے والے. او جی او جی مختار خان ماشاء اللہ جی حسن صاحب کیا حال ہے؟ آگے آج بناتا تھے فرم صاحب کیا حال ہے؟ ایک کو خدمت سے خدمت نڈو پہ لے ول کی تھی ہاں جی زبردست ہو گیا جی. ہاں جی حسن صاحب پہلی بار بہت اچھے مہمان نواز ہوں گے جی زبردست ہو گیا جی. جاوید صاحب کے کو مٹھائی وٹھائی کھا دیا نے ہاں تیری خیر ہوئے شبیر خان دعا خیر ہو رہی اللہ دعا خیر ہو گئی جی ماما جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی زبردست. السلام علیکم کیا حال ہے جی؟ اے تسی خدمت پہ کرنے ہو ہاں ماشاءاللہ زبردست جی ماشاءاللہ چائے شائے بہترین بنائی ہے. کیا حال ہے جی؟ ماشاءاللہ بہت زبردست انتظام ہے تہاڈا. السلام علیکم کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو جی.
ਜਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਇਹ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਪੁਰਾਣਾ ਮਸ਼ੀਨ ਹੋਣੀ ਹੈ ਤੇ ਜ਼ਰੀਨ ਖਾਨ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜਗ੍ਹਾ ਜੀ ਨਾਡੋ ਬਿਨ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕੁਮ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੋ ਸੁਣਾਓ ਜੀ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਇਹ ਹੁਣ ਕਿਹੜਾ ਮਾਲ ਹੈ پرانی مشین آئی جی بہت زبردست کام ہونے اسپیشل لوگ اگو پچھو ساڈے گراں جو بھی آنے پانڈو چڑھے سروانے السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک اور ماشاء اللہ نٹو پہ کوڑے نے بھی شوقین ہوں جی ماشاء اللہ زبردست السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو ہاں جی خیر ہے گپ شپ لگنی پی کی کو کوڑے چھوڑے بھی رکھے پے ہلا او جی او خرچے پہ کرنے ہو پائی یار ہاں یہ کا رکھا پایا کوڑا ہاں زبردست گراواں نا ماحول ماشاء اللہ او جی او پراوا ٹاڈو کیا حال ہے تیرا وہ او کی کوڑا رکھے ائی کوڑا رکھے مامے نے پوترے ہلا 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 رکن رکھے تے بس ذرا شوگن ملے اخر رکھن او ماشاء اللہ تی کیڑا کوڑا ہے نہ ٹوپے نا فخر نہ ٹوپا ہاں فخر نہ ٹوپا او جی جی زبردست ہلا کوڑا کھرا ہے ہاں رکو نا او تیری ہے زبردست ہو گیا جی ماشاء اللہ تے تسی بھی کوئی شیئر شیئر کرنے ہو تے بہنے ہو یا نہیں بس اے جری ویکھ کے نے تے دل خوش کر کے نے گوڑے تو رہے ہیں ہلا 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 ماں نے پوترے تے دل ہو ہاں ماشاء اللہ تسی تے ماشاء اللہ اسے بہت دوڑنے ہو سپیڈ تے تھی کدو کا گوڑے نے مسئلہ 2 سال ہو گئے رہ گئے اللہ پاک رحم کرے سمجھ نہیں گڈی چاواں کا بندہ چاواں ہن ختم ہو گئے او اللہ تساں صحت دے جی یو نرتو پائے جی ماشاء اللہ اگے اس سائڈ تو مجھے اگے برزیں آنی او ماشاء اللہ ادھر نکے نکے جاگت پہ کی کھیلنے ہو بنا بانڈے او تیری ہے تے سب کہنے نہیں گئے ہو چھٹی ہو گئی ہاں او تیری خیر ماشاء اللہ پھول جی سر سونے پھول بڑا پیارا موسم تے نظارے جی گراؤں خیر میں جو السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو یہ کیڑا مال ہے مالا ولیداد مانڈا او جی او ماشاء اللہ تو کدھر گئے ہو نماز پڑھی نے ہاں تی نوی آبادی ہوئی ہے او جی او خیر السلام علیکم کیا حال ہے خیر کی کو کھیڑنے ہو بھائی ہاں تیاری پہ ہونی پر ٹیم آئی ہے ڈنیشن ٹھوکنے پہ ہاں او جی او ماشاء اللہ جی نوی مسجد ادھر بھی بنی او جی اے ویک پے کے کھیڑنے ہو یار السلام علیکم کی پے کھیڑنے ہو اپو پے کھیڑنے ہو اپا او تیری خیر او جی اے تیری خیر شروع کھیڑنے ہلا ہلا جی موجے او تیری جی ماشاء اللہ گرا جی ہلا ہلا کیا پہ نس نیا ہلا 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 او تیری خیر ماشاء اللہ جی کوئی نویا نویا مارکیٹ بھی نٹو پہ پہ بڑھنے اے زبردست جی ماشاء اللہ السلام علیکم ملک صاحب کیا حال ہے کیا حال ہے جی بھائی ٹھیک ہو کی پہ کرنے ہو کوئی کی دکان پائی نے او ماشاء اللہ بڑائی نے مارکیٹ بھی نال دکان اپنی او جی یار کرے جی روزگار لگ گیا ماشاء اللہ زبردست تے تسی ماشاء اللہ کی کر بس اسی آئے کچھ سودا لوڑا ہے جی ہلا ادرو کی
او مثالا کراچی والے مثالا جی او سب کٹوا ہاں جی او زیادہ سودا چلا کے دیتے مطلب بیٹھ کے یا بیٹھ کے جی بیٹھ کے الا ہوا وا ہاں جی شغل ملا یا نٹو پہلے شوقین ہون شغل نے ہاں جی او جی او ماشاءاللہ ہر چیز ہے السلام علیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کی رکھا پے نے کوئی سکھاندا نا کہ پئی جی ڈنگا سے او جی او ماشاءاللہ کیڑا ملا ہے بنایا ولی داد بانڈا دے زبردست زبردست ہوٹل کیا حال ہے جی ٹھیک ہو ماشاء اللہ جیو بابا السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہو خیر کدھر گئے ہو پھر نہ ٹورنے نکیا کھڈانا پیا او تیری خیر ہو گئی السلام علیکم کیا حال ہے جی سلام ٹھیک ٹھاک اللہ نہ کرو تے کدھر گئے ہو کو بازار گئے بازار تاں نہیں گئے یا ہن تے راہ یا گوپی شوپی کو کھڑی گوپی شوپی کھڑی ائی یا حال اچھا ہے ریٹ کو اچھا ہے ماشاءاللہ 990 کلے شاپ ہو ماشاءاللہ یہ ٹھیک ہے خان دی حکومت آئی 990 کلے خان زندہ باد او جی ہو السلام علیکم کیا حال ہے کی بے کرنے ہو ٹائم پاس کر رہے تھے سارے طرف سارے پردیسیوں سلام او تیری ہے سارے ہاں جی سلام اور سیس پاکستانی دے اور بھی کوئی بھی ہے سارے سلام یہ نہ خوش رہو جی اے ماشاءاللہ عالم شہر نی دکان زبردست کرانی نے کافی دکان نٹو پہ فل ایک دکان ہر چیز ملنی ہے ماشاءاللہ السلام علیکم عالم شہر کیا حال ہے جی ٹھیک ہے کیا حال ہے ٹھیک ہو تے ماشاءاللہ کی کچھ رکھا پیا تو بس الحمدللہ ہر شے وجی اللہ پاک نہ کروں میں ضرورت نہیں چیزاں ہر ایک ہے کہاں تے اج سا میرا خصوصی سلام اس ویڈیو نے تیری اور جی ٹھیک ٹھاک ہو نا سارے گرائے سارے چش والے میری طرف سلام ہے السلام علیکم او جی خوش رہو جی ماشاءاللہ ادھر زمیندار لگے ہوا نا السلام علیکم وعلیکم کیا حال ہے جی ٹھیک ہو کی با کرنے ہو اج اے بے با پانے اے کی وے کی حال ہے میں نے ماڑو رانے ہو تیری خیری ہونے جے پی رہی نا اے نکل لے جا صحیح ہے نا نکل لے جی صحیح ہے ہلا او جی او تی اے کا نہیں مطلب اے میرے مزدور لگے پے چرندن ہاں یہ میرے مزدور لگے پے ہلا یہ وہ تیری ہے مزدور بہت اسپیشل ٹون کے اندے نہیں ہلا اشرین ہو اشری ہو یار یار ماشاءاللہ نہ ٹوپی نے ای وی رون گنجے در سبزیاں بہت وڈیاں ہونیاں ماشاءاللہ سال کائیں نے ٹماٹر نا ٹماٹر ہے تے نال لگے گوپی نے پھولن او گوپی نے بھی پے تیار ہو او تیری ہے یہ سارا اے ای بھی او ہے تیری ہے اے زبردست ماشاءاللہ جی بہترین ہی سارا ہاں سارا رہ رہے ہو یہ ہن اے ای وقت مائیں بابو اے تیری ہے اے تو سا ڈنا کیوں ماشاءاللہ جی بی تیار ہو گیا او تیری خیر ای ہن اس تے اوتے کی پانی پاسو اتنے تے پانی پاساں تے وتے تے کلی پاساں ہلا ہلا ٹھیک ہے تے ایک دھاڑے بعد تیار ہو سی سات دھاڑے بعد سات دن تیار ہو سی موسم گرم ہے اس وجہ تو ہلا گرم موسم ہے ہاں گرم موسم دی وجہ تو سات دھاڑے تیار ہو او جی او زبردست ہو گئے جی ماشاءاللہ اوکے جی اللہ حافظ